منور ہو گئی، ساری فضائیں معطر ہو گئی، میری نگاہ جب پلٹ کر وہ پیکر میری نگاہ کے سامنے آیا تو مسکراتا منور حسین چہرہ، خدا کی قسم وہ حسن کا وہ پیکر ایک تمام تھا کہ اول سے آخر کائنات تک خدا کا حسن ہر جگہ منتشر تھا۔ آج وہ پیکر دیکھا جس میں حسن خدا مجتبع ہو گیا۔